یہ بھی مدینہ پاک کا اس میں ذکر ناظم چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور زمانہ کلام مجھ کا تکار سا انسان مدینے میرے گے مجھ کا تکار سا انسان مدینے میں رہ گئے بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہ گئے مدینہ کی یہ بات یاد آتی ہے مجھے اہلِ مدینہ کی یہ بات کیا کہ زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہ گئے زندہ رہنا ہو تو انسان ان کی شفقت ہمیں کونین بھلا دیتی گے ان کی شفقت ہمیں کونین بھلا دیتی ہے جتنے دن آپ کا مہمان مدینے میں رہ گئے جتنے دن آپ کا مہمان میرے گے اور اس کلام کا حاصل شعر سماعت کیجیے یوں ادا کرتے گے عشاق مغب عشاق محبت کی نماز کیسے کہ سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینے میرے گے سجدہ کعبے میں ہو اور دھیان مدینے میں رہ گئے
پڑ آیا دلو جان یہ کہہ کر آزم کہ آ رہا ہوں میرا سامان مدینے میرے